پڑھو پڑھو والصلاۃ والسلام علیک سیدی یا رسول اللہ. الحمدللہ نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به نتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له. ونشهد أن محمدًا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن ولا ذلك لا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن صنعه كما كان حقه بعد الخدا بزرگ توی قصہ مختصر بلغ الولا بے کمال ہی کشف دو جا بے جمال ہی حسنت جمیع صلو علیہ وآلہ امداد کن امداد کن عذرن جو غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناقص ہارا پیر کامل کامل آرا رہنما بگر دعوے بلا افتاد کشتی مدد کن یا معین الدین چشتی فریدہ دستگیرہ باد
بادشاہ مرشدہ خواجہ طفیل رحمت للعالمین چشم کرم برما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ آواز بلند پڑھی ہے الصلاۃ والسلام علیک سیدی بھائی آزادی گرامی گل اے وے ماشاء اللہ بڑا سارا مجمع ہے سونے بیٹھے ہو بیٹھے سونے لگتے ہو بھائی اچھے لگتے ہو بھائی ماشاء اللہ بہنی بھی چنگی ہے اور ماشاء اللہ میں وینا وے اکثر بندے پگ بن بیٹھے ماشاء اللہ ماشاء اللہ تے سرو ننگے کٹ بیٹھے نے تے زیادہ پگاں والے بیٹھے نے دانے سیانے معاملہ فہم زیرک لوگ تشریف فرما نے تے میں عرض کیتے درود و سلام پڑھو تے جے میں تسی پڑھدے ہو پنج نہ پڑھو درد نال پڑھو سوز نال پڑھو پریم نال پڑھو پریت نال پڑھو ڈب کے پڑھو کھب کے پڑھو عشق نال پڑھو سوز نال پڑھو لو لگا کے پڑھو جوت جگا کے پڑھو اللہ تعالیٰ سلامت رکھے کیوں کہی دے پڑھو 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 پڑھی جاؤ پڑھی جاؤ پڑھی درود پڑھو سلام پڑھو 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 بس پڑھی جاؤ درود و سلام ہی پڑھو کیوں کہی دے سعادت الدارین دے اندر ہوندا ہے سعادت الدارین چاہندا ہے میرے تے تیرے لجپال نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ چ چار بندے آ گئے کنے بولو صحیح نا کنے بندے بھائی چار بندے حضور دی بارگاہ چ آ گئے تین راہ ہو کے بہ گیا ایک وچوں نکلیا تے پراں ہو کے بہ گیا ان تینا چ ایک بولیا تے کہن لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او جڑا پراں ہو کے بیٹھا کائنڈلی کٹ ہز ہینڈ ایندا ہتھ وڈ دیو ہتھ کٹو ایندا میرے لجپال کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کیوں اگے سنیا اے چور ہے کی ہے ہاتھ کر دیجیے یہ چور ہے فرمایا نے کی چوری کر لیا عرض کی تھی چوری اس کی کس یا رسول اللہ ان اونٹ چوری کیتا تے پھر ریڈ ہینڈ پھڑیا گیا لے کے لگا جاندا سا اتو پھڑ لیا حضور ہے چوری چور ہے اونٹ چوری کیتا ہے نے میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا تہاڈے کول ثبوت کی ہے تیرے کول کہ اونٹ دا چور ہے انہیں آخیا حضور دو بندے میرے کول نے بطور گواہ پیش کرنا پیا اے گواہ نے اے دو گواہ نے اے چور ہے تیرے تے میرے لجپال آقا صلی اللہ علیہ وسلم روئے سخن ان دے والوں کا جڑا پرا ہٹ کے بیٹھا سی میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا چوری کر بیٹھا اودیاں اکھاں چ اتھرو آ گئے چہرے تے سلوٹاں پی گئیاں ہلکا پسینے دی تریڑی آ گئی عرض کی تھی سونے اے تے اونٹ دیاں گلاں کردا ہے تخت سکندری پر وہ تھوکتے نہیں ہیں بستر لگا ہو جن کا سرکار کی گلی میں تیرے درے پتے نہ ٹکڑے کھا دیوں لوکاں دی اونٹ چوری کرن مینوں تے زیب ہی نہیں دیندا حضور میں اونٹ چوری کراں یہ تے میری شایان شانی میں تیری بارگاہ دا نمک خوار آ رہا اونٹ چوری کر ہی نہیں سکدا اللہ اکبر میرے آقا نے فرمایا وہ تے کہندا ہے جے میرے تے یقین نہیں ہوندا تے گواہاں تو پوچھ لو جے میری گل بطور قابل قبول نہیں بارگاہ رسالت دے اندر تے بطور گواہ جڑے میں گواہ انہاں گواہاں تو پوچھ لو تو اپنے سچیاں ہون دی حجت دی برہان وچ دلیل وچ ثبوت وچ پروف ہے تو کی پیش کرنا عرض کردا آقا اے تے آندا نا اگر میرے تے یقین نہیں آؤں دا تے گواواں تو پوچھ لو اے آندا اگر میرے تے یقین نہیں آؤں دا تے گواواں تو پوچھ لو سونے آ میرا وجد آندا ہے میرا ذوق آندا ہے میری محبت آندی ہے میرا پیار آندا ہے میری عقیدت آندی ہے میرا عقیدہ آندا ہے پریم تے پریت دی آواز ہے سونے آ میرے ایمان و اکان دی آواز ہے حبیب جی رسول جی کریم جی سونے آ اے آندا اگر میرے تے یقین نہیں آؤں دا تے گواواں نو پوچھ لو میں آنا اگر میرے تے یقین نہیں آؤں دا سونے آ پھر اونٹ کو ہی پوچھ لو میرے آقا کتو پوچھو کتو بولو نا پھر حضور اونٹ کو ہی پوچھ لو میرے آقا دی بارگاہ چ اللہ بڑی مہربانی
ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ। ਫਿਰ ਸੁਣਿਆ ਊਂਟ ਕੋਲੇ ਪੁੱਛ ਲਓ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਊਂਟ ਹਾਜ਼ਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਊਂਟ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਬੋਲ ਊਂਟ ਤੇਰਾ ਚੋਰ ਕੌਣ ਹੈ ਤੇ ਤੇਰਾ ਮਾਲਕ ਕੌਣ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਨਾਲ ਊਂਟ ਨੇ ਆਪਣੇ ਲਬ ਲਾਏ, ਬੜਬੜ ਬੜਬੜ ਆਪਣੀ ਬੋਲੀ ਬੋਲਿਆ, ਫਤਹ ਬਸਾਵਾ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਮੁਸਕਰਾਏ, ਦਿਲ ਹਜ਼ੂਰ ਮੁਸਕਰਾਏ, ਇਹਨਾਂ ਤਿੰਨਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਉੱਡ ਗਏ। ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਭਰਾਉ ਕੇ ਬੈਠਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਬਸ਼ਾਸ਼ਤ ਆ ਗਈ, ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਰੌਣਕ ਆ ਗਈ, ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਨੂਰ ਤਮਤਮਾ ਉੱਠਿਆ। ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਪਤਾ ਊਂਠ ਕੀ ਪਿਆਂਦਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਹੀ ਊਂਠ ਕੀ ਪਿਆਂਦਾ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਲਜਪਾਲ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਊਂਠ ਆਉਂਦਾ ਸੋਹਣਿਆ, ਇਹ ਤੇ ਮੇਰੇ ਮੁਤਕੀ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ, ਸ਼ਬੇ ਜ਼ਿੰਦਾਦਾਰ, ਤਹੱਜਦ ਗੁਜ਼ਾਰ, ਮਾਲਕ ਦੇ ਹੱਥ ਨਾ ਕੱਟੋ। ਇਹ ਤੇ ਤਿੰਨੋਂ ਮੁਨਾਫਿਕ ਨੇ। ਇਹ ਤਿੰਨੋਂ ਕਿਹਨੇ ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ, ਇਹ ਤਿੰਨੋਂ, ਇਹ ਤਿੰਨੋਂ ਮੁਨਾਫਿਕ ਨੇ। ਇਹ ਨਫਾਕ ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਬੋਲੋ, ਇਹ ਦਿਲ ਦੀ ਇੱਕ ਕੈਫੀਅਤ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਬਈ। ਕਿਸੇ ਦੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਮੋਮੇ ਨੇ ਮੁਨਾਫਿਕ ਨੇਕ ਬੁਰਾ ਕੈਸਾ ਨੀਯਤ ਅੱਛੀ।